دل دیوانا دل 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 دیوانا علی کی ولادت کہاں ہوئی تھی؟ کعبہ شریف میں. ٹھیک ہے, تو جس کی جہاں پیدائش ہوتی ہے وہ وہیں سے کلواتے ہیں نا. تو پھر ان کی نسل پہ نسل بھی کہہ سکتی ہے کہ یہ ہمارا ہے. اب سنیں شاعر کیا لکھتے ہیں, کہتے ہیں یہ جو کعبہ ہے تم نہ سمجھو گے, یہ جو کعبہ ہے تم نہ سمجھو گے, یہ جو کعبہ yeah.
پستو سے میں نصیر ہوں منگتا حسین کا ورثے میں پایا ہے صدقہ بغداد شریف کی حاضری لگا کے ہیں سبحان اللہ